أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب أدب الوالد وبره لولده. الأدب المفرد کے درس میں آج جو باب میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا عنوان مقرر کرتے ہوئے لکھا ہے: والد کے ادب اور اپنے اولاد کے ساتھ حسن سلوک کا بیان. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ دو اہم مسئلے بتانا چاہتے ہیں. سب سے پہلا مسئلہ یہ کہ باپ کا ادب بیٹے کے پاس منتقل ہوتا ہے، باپ کے اخلاق بیٹے میں منتقل ہوتے ہیں، باپ جیسا اکثر بیٹا ویسا ہی ہوتا ہے. اور باپ، اس کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنی اولاد کی تربیت بھی کرے، ان کو ادب سکھائے. ایک تو فطری طور پر اولاد اپنے باپ سے قریب ہوتی ہے، اولاد اپنے باپ سے سیکھتی ہے، بچہ اپنے باپ جیسا بننا چاہتا ہے، باپ جیسی مشابہت اختیار کرنا چاہتا ہے. یہ ایک عام طبیعت ہے انسان کی، اللہ تعالیٰ نے رکھی، اس لیے کہ بچپن میں بچہ زیادہ تر اپنے باپ کو اپنے سامنے دیکھتا ہے، تو اس کی شخصیت سب سے زیادہ جس سے متاثر ہوتی ہے وہ باپ ہے. اور جب بچہ باپ کے اخلاق سے متاثر ہوتا ہو، بچہ جب باپ کے اخلاق کا اثر قبول کرتا ہو، تب پھر یہ ذمہ داری بھی سمجھنا کہ باپ پر یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچے کے اخلاق اچھے کرے، اس کو ادب سکھائے، یہ جو ہے بہت زیادہ ضروری ہو جاتا ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں جو مسئلہ بتانا چاہا ہے وہ بہت اہم ہے. ایک تو یہ مسئلہ کہ ہر باپ کو یہ خیال رکھنا چاہیے کہ میری عادات و اطوار جو بھی ہوں، بچہ مجھے نہ دکھائے لیکن میرے عادات و اطوار میرے بچے کے اندر منتقل ہوتے ہیں. ایک تو اس بات کا خیال رکھے، اور دوسرے اس بات کا خیال رکھے کہ بچے کو ادب سکھانا سب سے پہلی ذمہ داری باپ کی ہوتی ہے. سب سے پہلی ذمہ داری جو ہے وہ باپ کی ہوتی ہے. باپ سے مراد گھر کے لوگوں کی ہوتی ہے، یعنی ماں اس کے ساتھ شریک ہے، باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے، ماں زیادہ تر اس پر محنت کرتی ہے. لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بچوں کو ادب سکھانے کی ذمہ داری استاذ سے پہلے باپ کی ہے. سماج اور معاشرہ اسے ادب سکھائے، اس سے پہلے باپ کی ذمہ داری ہے. ہمارے بچوں کی اللہ حفاظت فرمائے کہ یہ صورت حال ہے کہ بہت سے والدین ایسے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پیدا ہونے کے بعد بچہ جب تک چھوٹا ہے تربیت کرنا نہیں ہے، اور جب بچہ ایک عمر کو پہنچتا ہے 3-4 سال تو اسکولوں میں داخل کر دیتے ہیں، تو ہم سمجھتے ہیں ہم نے تربیت کی ذمہ داری بھی ان پہ چھوڑ دی. اور پھر وہ بچے پڑھتے پڑھتے جس مرحلے تک پڑھیں، اس کے بعد اگر تعلیم کی لائن میں لگے رہے تو ان کے دوست احباب اس کی تربیت کرتے ہیں، اور تعلیم چھوڑ کر اگر کاروبار میں لگ جاتا ہے تو پھر کاروباری ساتھی اس کی تربیت کرتے ہیں، اور اگر تعلیم بھی نہیں کاروبار بھی نہیں، لڑکا اگر بیکار ہو جائے گھر میں رہنے لگے، تو ہماری گلی کوچوں میں سڑکوں پہ ہماری گلی کے نکڑ پہ رہنے والے نوجوان اس کی تربیت کرتے ہیں. آپ اس حقیقت کو نوٹ کر کے دیکھیے کہ ہمارے اس سماج میں، ہمارے اس معاشرے میں عام طور پر ایک بچے پر سب سے زیادہ اثر کس کا ہو رہا ہے، کون سب سے زیادہ اثر انداز ہو رہا ہے. آپ میں سے، ہم میں سے ہر کوئی
اپنے بچے کے بارے میں دیکھیں کہ ہم اپنے بچے کی تربیت کے سلسلے میں کتنے فکر مند ہیں، ہم کتنی تربیت کر رہے ہیں، ہمارے علاوہ دوسرے کتنی تربیت اس کی کر رہے ہیں. اگر وہ دیکھ لیں گے آپ کی سمجھ میں آ جائے گا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ جو باب باندھا، باب و ادب الوالد، باب والد کے ادب کا بیان، یعنی والد کا ادب بیٹے میں منتقل ہوتا ہے اور والد کی ذمہ داری ہے کہ وہ بیٹے کو مؤدب بنائے، اس کو ادب سکھائے، اس کو تہذیب سکھائے، اس کی اہمیت ہمارے سامنے واضح ہو جاتی ہے. میں یہ مسئلہ بار بار ذکر کرتا ہوں، یتیم کی کفالت. لوگ یہ سمجھتے ہیں یتیم کی کفالت کا مطلب یہ ہے کہ اس کو پیسہ دے کے چھوڑ دیں. بہنوں کی ذمہ داری لوگ سمجھتے ہیں کہ بہنوں کو اگر جو ہے خرچ پانی دے دیا تو ذمہ داری ادا ہو گئی. بچوں کی تربیت لوگ سمجھتے ہیں ان کے کھانے پینے کا انتظام کر کے کسی استاد کے حوالے کر کے غافل ہو گئے، استاد سکھا رہا ہے نہیں سکھا رہا ہے، سمجھتے ہیں حق ادا ہو گیا. نہیں، ذمہ داریاں ایسے نہیں نبھائی جاتی. آپ باپ کی حیثیت سے بھی، آپ اپنے بیٹیوں کے لیے بھی، بیٹوں کے لیے بھی، اور بہنوں کے لیے بھی، بھائیوں کے لیے بھی، بڑے بھائی کی حیثیت سے، ایک کفیل کی حیثیت سے، ایک قدیم بچے کے مسائل کے آپ ذمہ دار ہوتے ہیں، اور ذمہ دار ہونا خرچ کرنے والا ہونے سے بہت ہی مختلف چیز ہے. تو امام بخاری نے اس باب میں جو پہلا مسئلہ بیان کیا وہ ہے ادب الوالد. اور میں نے جیسے کہا اس میں دو معنی ہیں، ایک تو یہ کہ باپ اس کا خیال رکھے کہ بیٹا باپ کا اثر قبول کرتا ہے، باپ کا ادب بیٹے میں منتقل ہوتا ہے، باپ کے اخلاق، اس کے عادات بیٹے میں منتقل ہوتے ہیں. سبحان اللہ، ہم نے ایسی ایسی مثالیں دیکھی ہیں، حیرانی ہوتی ہے کہ ہم نے ایسے بچے دیکھے ہیں، آدمی بہت شریف آدمی، اخلاق و عادات کا اچھا آدمی، لیکن اس کی بول چال میں ایک گالی کا استعمال وہ بکثرت کرتا، ایک گالی کا استعمال وہ اپنی عام بول چال میں گالی نہیں سمجھتا اس کو. سبحان اللہ، ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا ہے کہ ان کا بیٹا جب تھوڑا سا عمر کو پہنچا، اس گالی کے بغیر اپنے دوستوں سے بات نہیں کرتا، حالانکہ دوسری عادتیں اچھی ہیں اس کی، باپ کی طرح اس کی دوسری عادتیں بھی اچھی ہیں، لیکن جب باپ کو گالی دینے میں کوئی حرج نہیں محسوس ہوا، وہ بے دھڑک ہر جملے میں اس گالی کا استعمال کرتا ہے، بیٹا بھی بالکل اسی کی طرح اسی لب و لہجے میں وہی گالی استعمال کرنے والا ہو. تو یہ بات ہمیں سمجھنی چاہیے کہ ہمارے اخلاق ہمارے بچوں میں منتقل ہوتے ہیں، ہمارے اخلاق ہمارے بچوں میں نظر آتے ہیں ہمیں. اور دوسری بات کہ ہمیں اپنے بچوں کی تربیت اپنی ذمہ داری سمجھنی چاہیے. استاذ کر رہا ہے وہ ہماری مدد کر رہا ہے، ہم کسی مدرسے میں داخل کر رہے ہیں، اسکول میں داخل کر رہے ہیں، وہ ہماری مدد کر رہا ہے، وہ ہماری بچوں کی تربیت کا کل ذمہ دار نہیں ہے. آپ اپنے بچوں کو کہیں بھی کسی کی بھی نگرانی میں رکھیں، وہ سارے کے سارے آپ کے معاون اور مددگار ہیں، آپ اس بچے کے ذمہ دار ہیں، وہ مددگار ہیں، آپ ذمہ دار ہیں. اور ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ذمہ داری پوری کی پوری اسکول پر، مدرسے پر، کالج پر، ماحول پر، سب پہ چھوڑ دیتے ہیں، اور ذمہ دار تو دور کی بات، ان کے حالات سے خبردار بھی نہیں ہوتے ہیں. ہمیں پتہ بھی نہیں ہے کہ بچہ کس کے ساتھ آتا ہے، کس کے ساتھ جاتا ہے، اس کے اخلاق کیا ہیں، عادتیں کیا ہیں، بچے کے مزاج میں کیا تبدیلی آ رہی ہے، کیسی کیسی عادتیں اس کے اندر بدلتی نظر آ رہی ہیں، کوئی ہمیں فکر نہیں. یہ بڑا اہم مسئلہ ہے جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں نقل کیا. اور دوسرا جو مسئلہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب مقرر کرتے ہوئے کہا، وَبِرِّهِ لِوَلَدِهِ. امام بخاری دوسرا مسئلہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ بات یاد رکھو، اولاد پر ضروری ہے کہ وہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کریں. اللہ کے نبی نے والدین کی خدمت کو بندے کی جنت کہا ہے، والدین کی خدمت سے اگر کوئی پیچھے ہٹتا ہے تو بندے کی جہنم کا ہے. لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہاں باب مقرر کر کے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہاں الٹا بھی معاملہ ہے کہ اولاد کی تربیت اور اولاد کی خبر گیری اور ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا یہ والدین پر واجب ہے، یہ دو طرفہ معاملہ ہے، یہ معاملہ دو طرفہ ہے. آج یہ حقیقت ہے ہمارے سماج میں دونوں چیزیں متاثر ہیں، ایک طرف اولاد کی تربیت اور ان پر توجہ کی جو کیفیت ہونی چاہیے تھی وہ نہیں ہے، اور دوسری طرف اولاد کے اندر والدین کو لے کر نافرمانی، ان کو لے کر بغاوت، ان کو لے کر غلط قسم کا سلوک، ان کو لے کر دلوں کے اندر احترام کے وہ جذبات کا نہ ہونا، ایسی کتنی بیماریاں ہیں جو ہمارے سماج میں پائی جاتی ہیں. لیکن مزے کی بات آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ آج ہمارے سماج میں اولاد کی نافرمانیوں کے چرچے تو بہت ہیں، فلاں کا بچہ نافرمان ہو گیا، فلاں نے اپنی ماں کو دیکھنا چھوڑ دیا، فلاں نے شادی کے بعد اپنی ماں کے ساتھ سلوک بدل لیا وغیرہ، لیکن کیا کبھی اس پر بھی بات ہوتی ہے کہ کس کس والد نے، کس کس والدہ نے اپنے بچوں کی تربیت کا حق ادا کیا ہے؟
کہ اس پر بھی کبھی ہم سوچتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں, دعوت نہیں دے رہا ہوں کہ آپ اپنی مجلسوں میں تبصرے کریں کہ فلاں نے اپنی اولاد کی تربیت نہیں کی, فلاں نے نہیں کی, مقصد وہ نہیں. میں یہ بولنا چاہتا ہوں کہ سوچ کا یہ انداز کیوں نہیں ہو سکتا کہ اگر ہم اولاد کی نافرمانی پہ بات کرتے ہیں تو پھر ایک طرف یہ بھی ہونا چاہیے کہ ہم میں سے کتنے والدین ہیں جو اپنی اولاد کی تربیت اور ان کے جو ہے صحیح نشو و نما کے سلسلے میں اپنی ذمہ داری کو سمجھ رہے ہیں. اور جیسے میں نے کہا, اس کا آسان طریقہ یہ ہے, آپ لمبے مت جائیے, آپ صرف یہ دیکھیے کہ ہر بچہ آپ میں سے تقریباً آپ کے گھر میں سے ہر ایک کے گھر میں, اللہ نے اگر کسی کو اس کی اپنی اولاد نہیں بھی دی ہے, اس کے اپنے بھائی کی بہن کی کسی کی ہوگی, آپ یہ دیکھ لیں کہ اس بچے کی نشو و نما میں کس کا کتنا حصہ ہے. آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ آج کے والدین اپنے اولاد کی ذمہ داری کس حد تک نبھا رہے ہیں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ جو باب باندھا ہے, اس باب میں یہی دو مسئلے بیان کرنا چاہتے ہیں. پہلے تو باپ کا اخلاق بیٹے میں منتقل ہوتا ہے, اور دوسرا یہ کہ بچوں کی تربیت کرنا یہ والدین کی ذمہ داری ہے, اور ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا والدین پر واجب ہے. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے دو روایتیں نقل کی ہیں. پہلی روایت نمیر ابن اوس کی ہے. نمیر ابن اوس کہتے ہیں کہ کانو یقولون, یہ بات کہی جاتی تھی, یعنی صحابہ کے درمیان یہ بات مشہور تھی, ایسے کہا جاتا تھا کہ الصلاح من اللہ والادب من الآباء, نیکی کا جذبہ جو ہے وہ اللہ کی توفیق سے آتا ہے, اور ادب اگر آتا ہے تو وہ باپ کی طرف سے آتا ہے. نیکی کی توفیق اللہ کی طرف سے آتی ہے, اور انسانوں میں ادب اگر آتا ہے تو وہ ان کے آبا و اجداد کی طرف سے آتا ہے. یہ بات کہی جاتی تھی. یہ روایت سند کے اعتبار سے ضعیف ہے, اور اللہ کے نبی کی حدیث بھی نہیں ہے. لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب کے اندر یہ روایت لا کر یہ خاص مسئلہ بتانا چاہا کہ یہ نہ صرف یہ کہ شریعت کی حقیقت ہے, بلکہ ایک ایسی حقیقت ہے جو عام مثل کے طور پر, ایک ضرب المثل کے طور پر استعمال ہوتی تھی, ورنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ صریح روایت موجود ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کسی باپ نے اپنے بچے کو اچھی تربیت سے بہتر کوئی تحفہ نہیں دیا. کروڑوں کی جائیداد چھوڑے, آپ نے کچھ نہیں کیا اگر اس کی تربیت نہیں کی. آپ نے اچھی تربیت کر دی, مال کچھ نہیں چھوڑا, تب بھی آپ نے بچے کو بہت کچھ دیا. اگر آپ نے اچھی تربیت کے ساتھ اسے دنیا میں بے نیاز چھوڑا کہ وہ کسی کا محتاج نہ رہے, ضرورت مند رہے, یہ تو کمال آپ نے کیا. ہماری توجہ آج جو ہے خوب کمانے کی طرف ہے, اور آدمی کھلے الفاظ میں کہتا ہے بھائی مجھے تو اپنی تو کوئی فکر نہیں, میں تو ٹھیک ہے ہو گئی میری کیا زندگی, اب جینا کبھی بھی ہو سکتا, میں چاہتا ہوں لیکن میرے بچوں کا مستقبل اچھا ہو جائے. آپ اپنے بچے کا مستقبل اچھا کرنا چاہتے ہیں تو اسے پہلے اخلاق دیجئے, بعد میں مال دیجئے. بغیر اخلاق کے مال اس بچے کو اور برباد کر سکتا ہے, اور اخلاق اگر اچھا ہو جائے بغیر مال کے بھی بچہ بڑی عزت کی زندگی جی سکتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ کسی باپ نے اپنے بچے کو اچھے اخلاق اور اچھی تربیت سے بہتر تحفہ نہیں دیا ہے, اس حدیث کو آپ ہمیشہ یاد رکھیے. یہ جو روایت ہے, یہ جو اثر نمیر ابن اوس کا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا, اس کی سند ضعیف ہے, اس لیے اس کے اوپر ہم زیادہ توجہ نہیں. لیکن اس کے بعد والی جو روایت ہے ہم اس پر جو ہے تھوڑی دیر رکتے ہیں. اس کے بعد والی جو روایت ہے ایک طویل واقعہ ہے. یہ واقعہ حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنا خود کا واقعہ ہے, وہ خود روایت کرتے ہیں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح سند کے ساتھ اس حدیث کو روایت کیا ہے. کہتے ہیں حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ان کے والد یعنی بشیر, نعمان کے والد بشیر, وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کو اٹھائے ہوئے گئے. یعنی نعمان ابن بشیر ابھی چھوٹے بچے ہیں, ان کو اٹھا کر نعمان کو لے کر بشیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے. فقال یا رسول اللہ انی اشہدک انی قد نحلت النعمان کذا و کذا. اللہ کے نبی آپ گواہ رہیے, میں آپ کو گواہ بناتا ہوں کہ میں نے اپنے بیٹے اس نعمان کو فلاں اور فلاں میری جائیداد یا میری جاگیر میں نے دے دی. فقال اکل ولدک نحلت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ نعمان کیا تم نے اپنے تمام بچوں کو یہ میں اسی طرح سے جاگیر عطا کی ہے. یہاں مختصر ہے حدیث, دوسری روایتوں میں یہ تفصیل آئی ہے کہ اصل میں حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک سے زائد بیوی تھی. حضرت نعمان جس بیوی سے پیدا ہوئے اس بیوی نے حضرت بشیر سے کہا کہ آپ فلاں اپنی جائیداد میرے بیٹے نعمان کے نام کر دیجئے. حضرت بشیر نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے کر دوں گا کوئی مسئلہ نہیں.
وہ بیوی کو راضی کرنا چاہتے تھے. اس بیوی نے کہا کہ نہیں, صرف آپ ان کے نام کر دیں یہ کافی نہیں, اس پر اللہ کے نبی کو گواہ بنا دیجیے. اس لیے کہ اللہ کے نبی گواہ ہو گئے تو پھر سارے مسائل حل ہیں, کوئی پھر دعویٰ نہیں کر سکتا. حضرت نعمان نے کہا ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, کہنے لگے اللہ کے نبی میں نے جو ہے اپنے اس بچے کو, اپنے اس بیٹے کو فلاں جاگیر فلاں اپنی جائیداد دے دی ہے اور اس پر آپ گواہ رہیے, میں آپ کو گواہ بنانا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سوال کیا, کہا کہ یہاں نہیں ہے, ایک دوسری روایت میں الفاظ ہیں. اللہ کے نبی نے کہا کیا تمہیں ان کے علاوہ بھی اولاد ہے, نعمان کے علاوہ بھی تمہاری دوسری اولاد ہے؟ حضرت بشیر نے کہا ہاں اللہ کے نبی میری اور بھی اولاد ہے. کہا اللہ کے نبی نے اکل ولدک نحلت, جیسے نعمان کو دے رہے ہو ایسے ہی کیا تم نے اپنے تمام بچوں کو دیا ہے؟ جیسے نعمان کو دے رہے ہو ویسے اپنے تمام بچوں کو دیا ہے؟ قال اللہ, حضرت نعمان نے کہا کہ نہیں, اس لیے کہ حضرت نعمان کے سامنے ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ میں اپنی ساری جائیداد اس کو دے دوں ان کو محروم کر دوں, ایسی کوئی سوچ نہیں. بس بیوی کا مطالبہ تھا, بیوی کو راضی کرنے کے لیے وہ تیار ہو گئے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سنا حضرت بشیر سے کہ انہوں نے نعمان کے علاوہ اپنے دوسرے بچوں کو کچھ بھی نہیں دیا ہے اور بلکہ صرف انہی کو دے رہے ہیں, اللہ کے نبی نے کہا قال فاشہد غیری, اللہ کے نبی نے کہا پھر ایسے معاملے پر جو ہے کسی اور کو گواہ بنا لو, ایسے معاملے پر کسی اور کو گواہ بنا لو. یہی روایت دوسری کتابوں میں ان الفاظ کے ساتھ آئی, کہا کہ انی لا اشہد علی جور, کسی ظلم کے معاملے میں کبھی گواہ نہیں بنتا, کسی ظلم کے معاملے میں کبھی گواہ نہیں بنتا. اللہ کے نبی نے کہا ثم قال, پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بشیر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا الیس یسرک ان یکونوا فی البر سواء, اللہ کے نبی نے پوچھا کیا تمہیں اس بات سے خوشی نہیں ہوگی کہ تمہاری ساری اولاد, ساری اولاد تمہارے ساتھ حسن سلوک کرے؟ بھائی تم بڑھاپے میں جاؤ گے, تمہاری اولاد بڑی ہوگی, تمہاری خواہش کیا ہوگی؟ تمہاری دیکھ ریکھ, تمہاری خبر گیری, تمہارے ساتھ حسن سلوک ایک ہی بیٹا کرے یا سب بچے تمہارے ساتھ اچھا سلوک کریں؟ اللہ کے نبی نے جب یہ سوال کیا قال بلا, حضرت بشیر نے کہا کیوں نہیں اللہ کے نبی, میں تو یہی چاہوں گا کہ میری ساری اولاد میرے ساتھ حسن سلوک کرے. قال فلا اذن, اللہ کے نبی نے کہا اگر خواہش یہی ہے کہ سب حسن سلوک کریں تب پھر تم بھی حسن سلوک کرتے ہوئے یا دیتے ہوئے ایک کو دیکھ کر دوسرے کو چھوڑنے والا معاملہ نہ کرو. اس حدیث میں سب سے پہلے تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مسئلہ بیان کیا, میں وہ بیان کرنے سے پہلے جو باب کا مسئلہ ہے وہ بتاتا ہوں. اللہ کے نبی نے کیا کہا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں ایک مسئلے میں مثال دی, تم ایک بیٹے کے ساتھ حسن سلوک کر کے دوسروں کے ساتھ حسن سلوک نہیں کرو گے تو اس کا اثر تم جب بڑے ہو جاؤ گے, بوڑھے ہو جاؤ گے, یہ بچے بڑے ہو جائیں گے, تم یہ دیکھو گے کہ ہو سکتا ہے جس بچے کو تم نے دیا ہو وہ حسن سلوک کرے لیکن جن کو تم نے نہ دے کر ناراض کیا وہ حسن سلوک کرنے سے باز آ جائے. یہ پیسہ دینے کے معاملے میں بھی ہے, یہ دیگر معاملات میں بھی ہے کہ آپ جس بچے پہ جتنی محنت کریں گے وہ بچہ اتنا ہی آپ کے کام آئے گا. آپ کھیت میں درخت لگاتے ہوں, پانچ درخت لگائے آپ نے, ایک درخت کو کھاد بھی دی, پانی بھی دیتے رہے, اس کے اطراف و اکناف سے بیکار قسم کی جھاڑیاں اکھاڑ کے اس کو طاقت برقرار رکھے, اس درخت کو ملنے والی زمین کی طاقت بھی پوری ملتی رہی اور دوسرے درختوں کو آپ نے جو ہے صحیح سے نہیں دیکھا. بڑے ہونے کے بعد کون سے درخت اچھا پھل دیتے ہیں؟ ایک اللہ تعالیٰ کا یہ فطری قانون ہے, اللہ تعالیٰ کا نظام ہے. الا ہی کہ کوئی اولاد کہیں اور سے تربیت پا کر والدین کے سلوک کو بھول کر بھی حسن سلوک کرے تو کر لے, لیکن دنیا تو یہی جانتی ہے کہ والدین کا سلوک جیسے ہوتا ہے اولاد کا والدین کے ساتھ پلٹ کر ایسا ہی سلوک ہوتا ہے. اللہ کے نبی نے یہی کہا کہ تم یہ نہیں چاہتے کہ تمہاری ساری اولاد تمہارے ساتھ حسن سلوک کرے؟ کہا ہاں اللہ کے نبی میں چاہتا ہوں. اللہ کے نبی نے کہا تب پھر تم بھی سب کے ساتھ حسن سلوک کرو, ایک کو دیکھ کر دوسرے کو چھوڑنے کی بات نہ کرو. یہ سب سے پہلا مسئلہ کہ والدین پر واجب ہے کہ اپنی تمام اولاد پر برابر کے برابری کا معاملہ کرتے ہوئے ان کے ساتھ حسن سلوک کریں اور خاص طور پر ان کی صحیح تربیت کا معاملہ اس کو اپنی ذمہ داری سمجھیں. اس حدیث میں کئی مسئلے ہیں, سب سے ایک پہلا مسئلہ تو یہ ہے, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا کوئی آدمی اپنی اولاد کو دیتے ہوئے کچھ پیسہ دیتے دلاتے ہوئے اونچ نیچ کر سکتا ہے, کسی کو کم کسی کو زیادہ دے سکتا ہے, کہ اپنی زندگی میں سب تقسیم کر رہا ہے کیا اونچ نیچ کر سکتا ہے؟ دیکھیں یہ مسئلہ یاد رکھیے کہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو ان کی ضرورتیں ہیں. باپ کوئی جائیداد تقسیم نہیں کر رہا ہے, باپ کوئی جو ہے اپنی طرف سے اپنی زندگی میں کسی ایک کو پیسہ دے نہیں رہا ہے بلکہ ان کی ضرورتیں. اب یہ ایک بچہ ہے جو ہے اپنی ضرورت کے اعتبار سے, اس کی ضرورت بار بار پیش آتی ہے, اس کا جوتا بار بار پھٹ جاتا ہے,
آپ ایک بچے کو سال میں تین جوتے دلاتے ہیں اور دوسرا بچہ ایسا ہے کہ اللہ نے اس کے اندر تہذیب پہلے سے کچھ رکھی ہے, وہ مہذب ہے زیادہ, سال میں ایک ہی جوتا اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. اگر ان کی ضرورتوں میں فرق ہونے کے اعتبار سے آپ اونچ نیچ کرتے ہیں تو اسلامی شریعت کی نظر میں اس میں کوئی حرج نہیں. لیکن اپنی جائیداد, اپنا پیسہ, اپنی دولت اور اپنے پیچھے جو آپ چھوڑ کر جانے والے ہیں, یا زندگی ہی میں آپ دینا چاہتے ہیں, اپنی اولاد کو دینا چاہتے ہیں اور اس میں آپ ایک کو دے کر دوسرے کو محروم رکھتے ہیں, تو یہ اولاد کے درمیان ظلم کرنے والی بات. جس کو آپ دیکھ رہے ہیں اس دے رہے ہیں اس کے ساتھ حسن سلوک ہو سکتا ہے, لیکن جس کو آپ نہیں دے رہے ہیں اس پر یہ ظلم سمجھا جائے گا. زندگی میں کبھی ایسا ہوتا ہے پانچ بچوں میں سے ایک بچے کا کاروبار میں اچانک نقصان ہو گیا, باپ اگر اس کی مدد کرنے کے لیے کچھ پیسہ اس کو دے رہے ہیں, ابھی باپ باحیات ہیں, اللہ سے امید ہے کہ ابھی وہ باحیات رہیں گے, لیکن اس کے برے حالات دیکھ کر اسے وقتی طور پہ مدد کر رہے ہیں, جائز ہے والد کے لیے. لیکن بچے برابر برابر ہیں, 19-20 ہیں, اور باپ کسی کو زیادہ کسی کو کم دینا چاہتے ہیں, اسلامی شریعت کی نظر میں یہ جائز نہیں ہے. اپنی اولاد کے درمیان انصاف کرنا سب پر واجب ہے. البتہ ایسا ہو کہ گھر میں بھائی چار پانچ ہوں, تین بھائی چار بھائی اچھی حالت میں ہیں, ایک بھائی بہت زیادہ معاشی اعتبار سے کمزور ہے, باپ اپنے بچوں سے مشورہ کرتا ہے اور بھائی تیار ہو جاتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہماری رضامندی سے ہمارے بھائی کو آپ تھوڑا زیادہ دے دیجئے تاکہ اس کے حالات اچھے ہوں. اگر وہ راضی ہو جاتے ہیں تو پھر رضامندی کے ساتھ اس کو زائد دینے میں کوئی حرج اسلامی شریعت کی نظر میں نہیں, ورنہ اصل یہی ہے کہ آپ برابر برابر تقسیم کر دیں. رہا ان میں سے کوئی تھوڑا کمزور ہے, تھوڑا طاقتور ہے, وہ اللہ تبارک و تعالی برکت دیں گے اور جس کو اللہ تعالی جتنا دینا چاہیں گے دیں گے. جب اللہ تعالی نے ان کو کسی کو کم کسی کو زیادہ رکھا ہے تو آپ اسے دے کر برابر نہیں کر پائیں گے, اسلام نے آپ کو اس کا مکلف نہیں کیا ہے. ایک اور مسئلہ جو اس حدیث سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا, امام بخاری نے اس حدیث کو روایت کرنے کے بعد کہا, قال ابو عبداللہ البخاری لیس الشہادۃ من النبی صلی اللہ علیہ وسلم رخصۃ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی معاملے میں کوئی آدمی گواہ بنا لے تو اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ چونکہ اللہ کے نبی گواہ ہو گئے اس لیے یہ جائز ہو گیا. اللہ کے نبی نے پوچھا, انہوں نے بتا دیا تو اللہ کے نبی نے کہا کہ ٹھیک ہے, لیکن اگر اللہ کے نبی نہیں پوچھے ہوتے اور حضرت نعمان کے مسئلے پہ اللہ کے نبی گواہ بن گئے ہوتے اور کل کے دن نعمان کے دوسرے بھائی یعنی بشیر کی دوسری اولاد یہ مطالبہ کرتی کہ اس مال میں میرا بھی حق ہے, باپ نے ہمیں محروم کر کے اسے دیا ہے, تو ان کو دینا پڑتا, ان کو دینا پڑتا کہ اس کو محروم کر کے, ان کو محروم کر کے ایک کو نہیں دے سکتے. اور اس وقت نعمان یا نعمان کی والدہ یہ نہیں کہہ سکتی تھی کہ نہیں اللہ کے نبی گواہ بنائے گئے تھے اس لیے ہمارے لیے حلال ہو گیا, ایسا کبھی نہیں ہو سکتا. آپ جانتے ہیں بسا اوقات ایسا جو ہے, اللہ کے نبی کا زمانہ نہیں رہا لیکن ایسا ہم نے دیکھا ہے کئی ایک معاملات میں, لوگ کیا کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ بھائی مولانا کو ہم گواہ بنا لیں گے, مولانا کو گواہ بنا دیتے ہیں. اب مولانا گواہ بنتے ہیں اس معاملے کا جتنا معاملہ ان کو گواہ بنایا گیا ہے, اور ضرورت پڑتی ہے تو بلا کر مولانا کی گواہی لے لی جاتی ہے. یہ بات یاد رکھیں, اگر پورے معاملے کا ان کو علم نہیں ہے تو دیندار سے دیندار آدمی, بڑے سے بڑا علم والا یا بڑے سے بڑا ذمہ دار بھی اگر کسی معاملے میں گواہی دے دے, محض اس کی گواہی کی بنیاد پر کسی کا حق مار کر کسی کو نہیں دیا جا سکتا. اگر اس کو پورے معاملے کا علم نہیں ہے, اور ہونا بھی یہ چاہیے کہ کسی معاملے میں آپ کو گواہ بنایا جا رہا ہے تو آپ احتیاط کریں, فوراً تیار نہ ہو جائیں گے ٹھیک ہے آپ نے جو کہا میں اس کی گواہی دے دوں گا, آپ معلوم کر لیں کہ بھئی کوئی غلط معاملے میں تو گواہ نہیں بنا رہے ہو, کسی کا حق مار کے تو نہیں کر رہے ہو. جیسے اللہ کے نبی نے پوچھا کہ بھئی یہی اولاد ہے یا اور بھی اولاد ہے, اور بھی ہے تو جیسے ان کو دیا سب کو دیا کہ نہیں دیا. آپ معاملات کو پوچھ کر گواہ بنیے, اور اگر کوئی ایسی گواہی دے بھی دیتے ہیں محض یہ حوالہ کہ فلاں نے گواہی دی ہے اس لیے یہ معاملہ جائز ہو جائے گا, ایسا نہیں ہو سکتا. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کسی عالم, کسی جو ہے صاحب خیر دیندار آدمی, کوئی بستی محلے کا عزت دار آدمی, ایسے لوگوں کو کچھ معاملات میں گواہ بنا کر لوگ اس کا غلط فائدہ اٹھا لیتے ہیں. ان کے لیے بھی اس حدیث میں سبق ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں کہ ایسے معاملے میں گواہ نہیں بننا چاہیے, اور اگر وہ گواہی دے بھی دیتے ہیں محض ان کی گواہی کی بنیاد پر فیصلہ نہیں ہونا چاہیے, معاملے کے سارے پہلوؤں کو دیکھنا ضروری ہے. یہی بات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب کے اندر بیان کی ہے. یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا مقرر کردہ ایک باب.
اگلا باب جو اسی معنی کا اسی مفہوم کا ہے اس کو میں پڑھ لیتا ہوں اس لیے کہ اس میں ایک ہی حدیث ہے، باب بر الاب لولده. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے پھر ایک مستقل باب باندھ کر یہ بھی مسئلہ دوبارہ دہرایا کہ جس طرح بیٹے پر والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا واجب اور ضروری ہے، بالکل اسی طرح اولاد کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا والدین پر ضروری ہے. بہت سارے والدین ہیں جو اپنے بچوں کے ساتھ اچھے انداز میں بات نہیں کرتے، وہ پتہ نہیں ہم نے مجھے آج تک میں نہیں سمجھ سکا کہ اس کے پیچھے مقاصد کیا ہیں. اپنے بچوں سے سیدھے منہ بات نہیں کرتے، اپنے بچوں سے سیدھے منہ جو ہے گفتگو نہیں کرتے، ان کے ساتھ اچھے انداز میں معاملہ نہیں کرتے، ان کے معاملات کو جو ہے ہمیشہ ذرا گھٹا کر دیکھنا، گھٹا کر بیان کرنے کا ایک مزاج بنائے رکھتے ہیں. یہ طریقہ نہیں ہے. جس طرح اولاد پر ضروری ہے کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے، والدین پر ضروری ہے کہ وہ اولاد کے ساتھ حسن سلوک کرے. اس باب میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا ایک اثر امام بخاری نے نقل کیا ہے. یہ نقل سند کے اعتبار سے ضعیف ہے اس لیے کہ اس میں ایک راوی ہیں جن کا نام وصافی ہے، وہ راوی جو ہے ضعیف ہیں، ان کے ضعیف ہونے کی وجہ سے یہ اثر ضعیف ہے. لیکن جو مسئلہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا ہے وہ مسئلہ پچھلے باب میں بھی بیان ہو چکا ہے. اس باب میں جو اثر نقل کیا ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں انما سماہم اللہ الابرار، اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو قرآن میں ابرار کہا ہے. لفظ ابرار بر کی جمع ہے، بر کہتے ہیں کسی کے بھی ساتھ حسن سلوک کرنے والا، نیکی کرنے والا. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو بار کہا ہے، حسن سلوک کرنے والے یا اچھے اخلاق والے کہا ہے، صرف اس لیے نہیں کہا ہے کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرتے تھے. اللہ نے اس لیے ان کو ابرار کا نام دیا ہے کہ وہ اپنے والدین اور اپنی اولاد دونوں کے ساتھ حسن سلوک کیا کرتے ہیں. یعنی اچھے مومن وہ ہوتے ہیں کہ وہ اپنے والدین کا بھی حق ادا کرتے ہیں، ساتھ میں اپنی اولاد کے لیے بھی اچھے والدین بن کر دکھاتے ہیں اور اپنی اولاد کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں. پھر اس کے بعد آگے بڑھ کر حضرت عبداللہ ابن عمر نے اس کی وضاحت کی، کہا کما ان لوالدک علیک حق کذلک لولدک علیک حق، کہا جس طرح تمہارے باپ کا تم پر حق ہے اسی طرح تمہاری اولاد کا بھی تم پر حق بنتا ہے. سند کے اعتبار سے یہ اثر ضعیف ہے، یعنی حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا ہے اس کی سند جو ہے ضعیف ہے. لیکن جہاں تک جو مسئلہ ہے جو باب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باندھا ہے، یہ باب یہ مسئلہ پچھلی حدیث میں بھی ہمارے سامنے گزرا کہ اسلام یہ کہتا ہے کہ اپنی اولاد کے ساتھ حسن سلوک کرو تاکہ وہ بھی تمہارے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کرتے رہیں. اس مسئلے پر یا اس حدیث پر آج کے درس کو ہم لوگ روک لیتے ہیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات کو جو باتیں ہم پڑھتے ہیں ان کی روشنی میں اپنے اخلاق کو سدھارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.